अस्सलाम वालेकुम जी। वी न्यूज़ के लिए एक इंटरव्यू दिया अबसार आलम साहब ने। बहुत गुस्से में नज़र आए। कुछ पोर्शन के में उन्होंने ये कहा कि आप चला नहीं सकते, मैं कहूँगा फिर आप चलाएंगे नहीं। बहरहाल उन्होंने कहा भी और वी न्यूज़ ने चलाया भी। तो उसको हम थोड़ा सा मज़ीद जो ना खोलते हैं। अब देखें, अबसार आलम साहब का जो गुस्सा था ना, वो इसलिए बहुत ज़्यादा था कि डायरेक्टली इन्होंने फेस किया। जब इंसान के रोजगार पर मामला जाता है तो वो असल में उसके बच्चों के मुस्तकबिल के ऊपर जाता है। इंसान खुद थोड़ी बहुत ही तकलीफ सह लेता है, थोड़ी बहुत ही क्या बहुत कुछ तकलीफ सह लेता है, लेकिन अपनी जो नस्ल होती है उसको डीमोरलाइज होते हुए, उसको मुआशरे के हिसाब से नीचे जाते हुए देखकर उसको बहुत तकलीफ होती है। और फिर बिलखुसूस उस वक्त बहुत ही ज़्यादा तकलीफ होती है कि जो बुरा करने वाले बदतरीन लोग होते हैं वो तरक्की और खुशहाली की मंजिलें चढ़ रहे होते हैं दुनियावी तौर पे, लेकिन जो जो अपनी जो नस्ल होती है, यानी कि जिनके फेवर में आप कर रहे होते हैं, उनको आप पस्ती की तरफ जाते हैं वो देखते हैं। मैं एज अ इंसान उनकी बात कर रहा हूं कि उन्होंने सिर्फ अपने बच्चों के बारे में नहीं सोचा हुआ था, इस कौम के बच्चों के बारे में सोचा हुआ था। मैं अब सारा आलम साहब की बात कर रहा हूं। तो उनका गुस्सा जो सा था वो बहुत शिद्दत के साथ था, जो नजर आ रहा था। जिनकी आंखें हैं, जिन जिन लोगों को अल्लाह ताला ने बसारत दिया, उनको नजर आ रहा था। तो अब अगली थोड़ी सी बात करते हैं कि उस वक्त में हो क्या रहा था। देखें, बात को खोलने वाली भी आ जाती है। चाइनीज जो है ना, वो यहाँ से सी पैक बनाना चाहते हैं। सी पैक के कई एक रूट है, लेकिन जो पाकिस्तान वाला रूट है, यानी कि अगर आप उसको कहें कि ग्वादर से मुंसलिक करने का चाइना का वो है क्या, इस बात को समझना जो है ना वो बहुत ज़रूरी है। उससे फिर आपको समझ में आएगा कि ये पाकिस्तान के अंदर जो खामा का फसाद, कोई बात है या कि नहीं है, मीडिया किस तरीके से इन्वॉल्व हुआ है। हर वक्त इंतशार, एक शख्स बदनीयती, बददयानती और बदअमाली का खुला सबूत है, और इसके बावजूद उसको हर जगह से रिलीफ मिलता है, हर जगह से उसको सपोर्ट हासिल होती है। दुनिया में उसके लिए जो है ना उसके नारे बज रहे होते हैं और उसको हर किस्म की सहूलत मिल रही होती है। यानी कि अगर आप देखें, जिनको वो ये कहता है कि जनाब इन्होंने मेरे खिलाफ साजिश की, आज उन्हीं के लोग जो है वो यहाँ पर बाकायदा लॉबिंग करते नजर आते हैं कि इसके साथ पूरे इंसानियत के जो है सलूक वो होने चाहिए, बाकी सब जानवर है। यानी कि सीधे लफ्जों में वो ये कहते हैं। अब मैं पर्दे में रख के ही बात कर रहा हूं, लेकिन बात सबको समझ में आ रही है। मसला चाइना का क्या है, पाकिस्तान के साथ इंटरेस्ट क्या है, ये बात अगर समझ में आ जाए तो बहुत सारी बातें खुलकर जो ना सामने आ जाएंगी और खुल के समझ में आ जाएंगी ये पाकिस्तान में किस तरह की जंग लड़ी जा रही है। देखें, चाइना जो है ना जुग्राफियाई तौर पर दो हिस्सों में तकसीम है। उसके सेंटर के एक साइड से, यानी कि तकरीबन 40% से सहराए गोबी पास करता है, और ये बिल्कुल क्रिसेंट शेप में है, यानी कि चांद की शक्ल में है। और वो सहराए गोबी जो है ना पूरा का पूरा चाइना को दो हिस्सों में तकसीम करता है। अच्छा, जो शेंजन, कैंटन और दीगर जो एरिया हैं, वुहान, ये सब जो है ना 40% में आते हैं, जो चाइना की दूसरी जानिब आती है। और उसके ऊपर इनकी जो आबादी है वो है 94%। 94% आबादी है उनकी उस एरिया के अंदर, जो पाकिस्तान के बिल्कुल ऑपोजिट साइड आ जाती है। यानी कि अगर कराची से आप फ्लाइट करते हैं तो इसकी तकरीबन 6 से 7 घंटे की फ्लाइट आ जाती है बीजिंग की। अच्छा, ये चीज आप समझ लें कि ये वो दूसरी साइड है। अब पाकिस्तान वाली साइड आ जाती है, ये है पाकिस्तान की वो जानिब, चाइना की वो जानिब जो पाकिस्तान से और समुद्री रास्ते को मुंसलिक करती है। वो जो सहराए गोबी है ना, इसको जहन में रखिएगा, उसके अंदर से सड़कें तो बन गई हैं, निकल जाता है रास्ता, लेकिन इतना दुश्वार गुजार, इतने अप डाउन हैं कि अगर ट्रक, ट्राले या ट्रेन का अगर निज़ाम वहां पे बनाना चाहे प्रॉपरली तो वो नहीं बन सकता। और अगर जो बन भी जाए, अगर वो बन भी जाए, यानी कि ये बना ले, तो इतना ज्यादा कॉस्टली होगा कि उसमें महंगे से महंगा सामान जो है ना वो बहुत ही जो है ना उसकी कॉस्ट बढ़ जाएगी। और अगर जो बात करें एग्रीकल्चर की, जो मेन टारगेट है, जिसको मैं अभी आखिर में आपको समझाऊंगा कि मेन मसला क्या है, वो तो नामुमकिन है कि अगर वो $10 की चीज है
تو وہ ایک حصے سے اگر یہاں سے 60% ایریا جو پاکستان کی طرف سے ادھر سے چلائیں تو سرائے گوبھی کراس کرنے میں اس کی ویلیو منیمم 10 ٹائم زیادہ ہو جائے گی، یعنی کہ $10 کی چیز ہوگی اس پہ $100 خرچہ آ جائے گا، تو وہ $110 کی تو ان کے یعنی کہ ساحل تک پہنچے گی، تو پھر وہ شپ ہونا، پھر آگے جانا، تو یہ چیز ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ کسی کام کی ہو سکے۔ اور اگر جو مشینری اور دیگر جو اس کے اندر بھی بہت زیادہ مشکلات ہیں، ہلکی چیزیں جا سکتی ہیں، اس سے یعنی کہ لاکھ درجے زیادہ بہتر ہے کہ آپ اس کو ایئر شپ کر دیں، یعنی کہ بائی ایئر لے جائیں۔ اب آپ اس کو یہیں پہ روک کے رکھیں۔ اب اگلا سمجھاتے ہیں۔ پاکستان وہ راستہ ہے کہ اگر چائنیز اس 60% ایریا کو ایگریکلچرلی اور انڈسٹریلی استعمال کرنا چاہیں تو ان کو بہت بڑی تعداد میں انرجی کی ضرورت ہوگی، اور وہ انرجی کا سورس جو نا وہ ملتا ہے پاکستان کی جانب سے، یعنی کہ فرسٹ پاکستان آتا ہے، پھر اس کے بعد آپ دیکھیں تو نیچے اترنے کے بعد گلگت بلتستان سے پھر 2 راستے آتے ہیں، افغانستان کی سائڈ آ جاتی ہے، پھر ایک پاکستان کے ساتھ جا کے ایران لگتا ہے جہاں سے انرجی ملتی ہے، ٹھیک ہے۔ افغانستان سے اگر آپ کو پتا ہے وسط ایشیائی ریاستیں جو ہیں یہاں سے منسلک ہوتی ہیں، یعنی کہ رشیا سے، اور دوسری جانب ایران کی ہے، تو ایران سے بھی انرجی ملتی ہے۔ اب یہ چیز جو ہے نا یہاں پر پاکستان جو ہے نا جنکشن بنتا ہے بہت بڑا، یہ بات سمجھ لیں آپ۔ اب یہ پاکستان میں اگر جب تک فساد ہے تو یہ روٹ نہیں چل سکتا، تو اس لیے سی پیک کو روکا گیا، اس کے اوپر انویسٹمنٹ کی گئی، عمران خان جیسی ایک لعنت کو مسلط کیا گیا، اس کے حق میں اتنا سب کچھ کروایا گیا پاکستان کے اندر سے اور پاکستان کے باہر سے۔ اس کے لیے بہت ضروری تھا کہ میاں نواز شریف کی حکومت کو ختم کیا جائے، ان کے سی پیک کے پلان کو روک دیا جائے، جو کہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کا پلان ہے، جس میں چائنیز کو بھی یہ مطلب ایڈوانٹیج ملتا ہے۔ اس کے لیے جو سب کچھ ہوا وہ ہمارے سامنے کھلی آنکھوں سے نظر آتا ہے، لیکن اس کو جو عمران خان کے جو پروگرام ہے، یعنی کہ بیہائنڈ دا اسکرین کون ہے پیچھے، یہ آپ کو بھی سمجھ میں آ رہی ہے اور مجھے بھی سمجھ میں آ رہی ہے، تو اس کے اوپر عمل کیا گیا۔ اب یہ دیکھیں کہ اب یہ جو چائنا کا روٹ ہے نا، اس کے لیے وہ ان کو یہ پتا ہے کہ اس طرح کی مشکلات آئیں گی، لیکن یہ پروگرامز وہ جذباتی طور پہ نہیں کریں گے۔ کوئی دنیا کے ممالک جو ہے نا جذباتی طور پہ نہیں کرتے، ان کو یہ سمجھ میں آیا کہ اب زور لگ رہا ہے ویسٹرنز کا، امریکنز کا یہاں پہ پاکستان کے اندر، انہوں نے کھلی جنگ چھیڑ دی ہے۔ آپ کچھ سالوں کے لیے رک جائیں، اور وہ رکنے کے بعد ابھی دیکھیں پھر تھوڑے سے معاملات بہتر ہوئے ہیں، بہت ساری تبدیلیاں ہوئی ہیں اس کی وجہ سے، تو یہ چیز جو ان سی ہے نا وہ بڑی ہے۔ اب آپ اس کو یعنی کہ سمجھیں کہ وہ جو ابصار عالم صاحب کا غصہ تھا وہ اس تمام چیزوں کو جانتے ہیں۔ وہ وقت تھا کہ جب پاکستان ٹیک آف کر رہا تھا، یعنی کہ 2017-18 کے اندر ٹیک آف کر رہا تھا، ایک دفعہ سی پیک چل پڑتا اور پھر جو انرجی کے سورس ہیں وہ پاکستان سے ہوتے ہوئے چائنا میں چلے جاتے، وہ وسط ایشیائی جو ریاستیں ہیں وہاں سے افغانستان سے ہوتے ہوئے پاکستان میں، اور پھر یہ چائنا کی طرف جاتے، تو ساتھ ہی ایک اور کنٹری نے اس کے اندر شامل ہو جانا تھا جس کو اس انرجی کی بہت زیادہ ضرورت ہے، وہ ہے انڈیا۔ جب انڈیا اس میں شامل ہو جاتا، یعنی کہ ایران سے پائپ لائن یا جنکشن پاکستان میں بن جاتا، وہ ہر طرف سے سیل پرچیز کر رہا ہوتا، تو سب نے بیزی ہو جانا تھا، اور پاکستان ایک معاشی منڈی بن جانا تھا، جس میں سب سے بڑا بینیفٹ پاکستان کا جو حصہ ہے بلوچستان، اس کو ہونا تھا، یعنی کہ ترقی اور خوشحالی، اور جو لوگوں کو روزگار مل جاتا۔ یعنی کہ اگر آپ دیکھیں تو لوموں پہ کام کرنے والے جو تھے 2016-17 کے اندر وہ 40-50 ہزار روپے مزدور کما رہے تھے، اور موٹر سائیکل کی قیمت تھی وہ 35-40 ہزار روپے کا، 50 ہزار روپے کا نیا موٹر سائیکل مل رہا تھا، جو پاکستان کے اندر جو لوکل مینوفیکچرنگ ہو رہی ہے، بہترین 70 موٹر سائیکل، یہ صورتحال بن گئی تھی۔ لیکن اس ساری چیز کو چور ہیں، ڈاکو ہیں، ڈکیت ہیں، انڈیا کے یار ہیں، مودی کے یار ہیں، غدار ہیں، اور کر کے سب کو ہٹایا گیا۔ اس کے اندر ابصار عالم صاحب نے بالکل درست تھا، میڈیا شامل تھا، دیگر طاقتیں شامل تھی، سبھی شامل تھے۔ تو میں اینڈ میں یہ بتاؤں گا کہ جو ابصار عالم صاحب کا جو غصہ تھا نا، جو وی نیوز کے اوپر تھا، وہ یہ تھا، لیکن یہ بات رکے گی نہیں۔
یہ بات اب رکے گی نہیں، اس لیے کہ کچھ دنیا کے اندر نا کام ایسے ہوئے ہیں قدرت کی طرف سے. ایک کووڈ کا، اس سے حالات بدلے ہیں. سیکنڈلی آپ یہ دیکھیں، جو قومیں ہوتی ہیں نا وہ بہت دور تک کا سوچتی ہیں، اسٹیٹس جو ہیں نا بہت دور تک کا سوچتی ہیں. جو یوکرائن کی وار ہوئی ہے نا، اس کے اندر جس طریقے سے یورپ ڈیمیج ہو رہا ہے، تو اب یورپ کو ایک بات سمجھ میں آئی ہے، یا تو راستہ دوسرا بناؤ، انرجی کا سورس دوسرا لو، یعنی کہ پاکستان کو فیسیلیٹیٹ ہونے دو اور ان کا جو ترقی اور خوشحالی کا جو وقت ہے اس کو آنے دو، اس میں مداخلت نہ کرو، ادروائز ہم بھی مارے جائیں گے. امریکنز بالکل سائیڈ پہ، لیکن وہ گیس، وہ سہولیات جو ان کو رشیا کی طرف سے مل رہی تھی، ابھی جو صورتحال ہے، جو موجودہ صورتحال ہے، وہ بہت تبدیل ہو چکی ہوئی ہے. اس لیے یہ پروگرام دوبارہ شروع ہونے جا رہا ہے اور میاں نواز شریف کی ضرورت ہے، دیگر ان کی ٹیم کی ضرورت ہے، اور یہ پاکستان کے اندر جو فساد ہے یہ ختم ہونے جا رہا ہے. اور اگر یہ نہیں ہوگا تو پوری دنیا بہت بڑی برے طریقے سے ڈیمیج ہوگی. پاکستان تو چلے ڈیمیج ہو ہی رہا نا. پاکستان کی عوام نے ایک بات ثابت کر دی، وہ ثابت قدم ہے، وہ انتشار نہیں چاہتے، وہ جھگڑا فساد نہیں چاہتے، جس کی کوشش پوری دنیا نے کی. تو اس کے ساتھ ہی بات ختم کرتے ہیں جی. کافی بات لمبی ہو گئی ہے اور بڑی خطرناک بھی ہو گئی ہے. اللہ سب کے لیے آسانیوں کا معاملہ کرے. بہت شکریہ جی. وی نیوز کے لیے ایک دفعہ پھر مبارکباد. اللہ حافظ.